ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں بیسیکلی ای آپشن الیکٹرانک آپشن آف سیفرن جو شروع ہونے والا ہے اس کا موڈیلٹیز ٹو ڈسکس دا موڈیلٹیز. سو وی آر فرام ٹی بورڈ, ایکچولی ہم لوگ ٹی بورڈ سے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے آئی ٹی پارٹنرز ہیں جنہوں نے ٹی کا آپشن تیار کیا ہے جو رن کر رہا ہے ابھی بھی, اس کے انہیں کے ساتھ ہم آئے ہیں اس کو ابھی آگے بڑھانے کے لیے. سو لیٹس سی.